पेज नंबर 117 पे साइको लिंग्विस्टिक्स के नाम से हमारा आज का टॉपिक है, जिस पे अभी हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। उसके फर्स्ट पैराग्राफ से हम चीज़ों को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने जो पढ़ा, हमने लैंग्वेज को साउंड से शुरू किया था। साउंड के बाद हमने उसकी वर्ड लेवल पे ग्रामर को देखा, फिर सेंटेंस लेवल पे ग्रामर को देखा, फिर हमने उसके लिटरल मीनिंग देखे, फिर हमने उसके कॉन्टेक्स्ट के मीनिंग देखे, मीनिंग्स को अंडरस्टैंड किया। अब जुबान को हम वहां तक तो जुबान को जुबान के अंदर रह के देखा है। अब जुबान को हम आउटसाइड फिनोमिना के अंदर देखेंगे। साइकोलॉजी के साथ जुबान का क्या ताल्लुक है, साइको लिंग्विस्टिक्स, ठीक है, यानी कि बेसिक साइकोलॉजिकल प्रोसेसेस जो कि आपकी जुबान को समझने में या जुबान को इस्तेमाल करने में इन्वॉल्व हैं, उनको जब हम देखेंगे तो साइकोलॉजी तो क्या होगा, साइको लिंग्विस्टिक्स डील करेगी। मैंने जैसे याद रखे कि चूंकि ये रीसेंट फील्ड है, लिंग्विस्टिक्स एक रीसेंट ब्रांच ऑफ स्टडी है। इससे पहले साइको लिंग्विस्टिक्स साइकोलॉजी जो है वो भी लैंग्वेज को स्टडी करती थी। तो वो उसके अंदर बेसिकली इन्हीं प्रोसेसेस को स्टडी करती थी कि इंसान किस तरह जुबान को समझता है या किस तरह इंसान जुबान को इस्तेमाल करता है। इन प्रोसेसेस को जब इन्वेस्टिगेट किया जाता था तो वो साइकोलॉजी के अंडर यानी कि लैंग्वेज साइकोलॉजी इसको देखती थी। फिर जब लिंग्विस्टिक्स नादा से पूरा एक डिसिप्लिन इंट्रोड्यूस हुआ, तो अल्टीमेटली फिर ये भी एक ब्रांच की सूरत में हमारे सामने आ गया, एक पूरा फील्ड लिंग्विस्टिक्स का आया, जिसको हमने साइको लिंग्विस्टिक्स का नाम दिया। तो साइको लिंग्विस्टिक्स बेसिकली लैंग्वेज और स्पीच के मेंटल एस्पेक्ट्स को देखती है। हम पेज नंबर 117 के पहले पैराग्राफ पे डिस्कशन कर रहे हैं। तो प्राइमरली इसका कंसर्न उन्हीं चीजों के साथ है कि लैंग्वेज किस तरह इंसान के दिमाग में प्रोसेस होती है या और रिप्रेजेंट होती है। ये एक ऐसी ब्रांच ऑफ स्टडी है जो कि साइकोलॉजी और लिंग्विस्टिक्स को कंबाइन करती है, और मेनली इसका ताल्लुक ही इंसान के दिमाग और लैंग्वेज के साथ रिलेशनशिप के ऊपर है कि इंसानी दिमाग का जुबान के साथ क्या ताल्लुक है। और ये उन्हीं प्रोसेसेस को देखती है जो दिमाग के अंदर चल रहे होते हैं जब आप जुबान को परसीव करते हैं, ठीक है, या प्रोड्यूस करते हैं, रिटन या स्पोकन, यानी कि जब आप किसी भी सूरत में जुबान को रिटन फॉर्म में या स्पोकन फॉर्म में किस तरह आप परसीव करते हैं, किस तरह आप बोलते हैं, जितने प्रोसेसेस इसके अंदर इस्तेमाल हो रहे हैं उनको साइको लिंग्विस्टिक्स देखती है, ठीक है, यानी कि आप किस तरह बोलते हैं। इससे पहले तो हमने कहा ना कि जुबान ये है। अब जुबान कैसे बोली जाती है, दिमाग के अंदर कौन सी खिचड़ी पकती है जुबान बोलते हुए, या जुबान जो है उसको प्रोड्यूस करते हुए या परसीव करते हुए। और ये रिटन भी फॉर्म में भी है और स्पोकन फॉर्म में भी, दोनों हिसाब से है। अच्छा, आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट पैराग्राफ पे। सेकंड पैराग्राफ है जो कि हमारा कि साइको लिंग्विस्टिक्स दो सवाल पूछती है। पहला क्या है कि लैंग्वेज की कौन से नॉलेज की जरूरत है आपको जुबान का इस्तेमाल करने के लिए, यानी कि व्हाट नॉलेज ऑफ लैंग्वेज नीडेड फॉर अस, व्हाट नॉलेज ऑफ लैंग्वेज इज नीडेड फॉर अस, ठीक है, कौन सा नॉलेज चाहिए आपको टू यूज लैंग्वेज, जुबान इस्तेमाल करने के लिए, जुबान को इस्तेमाल करने के लिए जुबान का कौन सा नॉलेज है वो आपके लिए जरूरी है। हम जैसे बात करें ना कि किस नॉलेज की जरूरत है आपको जुबान को बोलने के लिए, मीन्स कि हमें वी मस्ट नो अ लैंग्वेज टू यूज इट, हमें इस बारे में पता हो कि जुबान कैसे इस्तेमाल, कैसे बोलना है, ठीक है, कहते हैं, लेकिन इस नॉलेज के बारे में हम पूरी अवेयर नहीं है। दूसरा जो क्वेश्चन साइको लिंग्विस्टिक्स देखती है कि कौन से प्रोसेसेस इन्वॉल्व हैं एक ऑर्डिनरी यूज ऑफ लैंग्वेज के अंदर। तो ऑर्डिनरी यूज ऑफ लैंग्वेज का मतलब ये है कि किसी लेक्चर को सुनना, किसी किताब को पढ़ना, कोई खत लिखना, कोई किसी से बातचीत करना, इसके अंदर कौन से प्रोसेसेस इन्वॉल्व होते हैं। क्या आप कोई चीज पढ़ रहे हैं या कोई चीज सुन रहे हैं, आप कोई चीज क्या कहते हैं उसको लिख रहे हैं या कोई चीज बोल रहे हैं, इसके अंदर कौन से प्रोसेसेस इन्वॉल्व हो रहे हैं।
सो कोग्निटिव प्रोसेसेस का मतलब ये वो प्रोसेसेस सच एज परसेप्शन, मेमोरी, थिंकिंग, गो के कुछ चीजें अक्सर जो है ना वो स्पीकिंग और लिसनिंग के अंदर वो इन्वॉल्व होती हैं जिनको हम देखते हैं, लेकिन एक कंसिडरेबल कोग्निटिव प्रोसेस जो है वो इन एक्टिविटीज के अंदर चल रहा होता है, यानी पूरा एक प्रोसेस चल रहा होता है जब आप बोल रहे होते हैं। ऐसा नहीं होता कि मुंह उठा के आप शुरू हो गए हैं। तो क्या हुआ, साइकोलिंग्विस्टिक्स दो सवाल पूछती है कि जुबान के कौन से नॉलेज का होना जरूरी है आपके लिए। जब आप जुबान को इस्तेमाल करते हैं तो जुबान का के बारे में कौन सा नॉलेज है वो उसका होना जरूरी है। दूसरी बात यह है कि कौन से कॉग्निटिव प्रोसेसेस जो वो लैंग्वेज के ऑर्डिनरी इस्तेमाल में बरूए कार लाए जाते हैं। सो पेज नंबर 117 पे तीसरा पैराग्राफ देखेंगे। यहाँ पे हम साइकोलिंग्विस्टिक्स की थोड़ा सा हिस्ट्री को देखेंगे, ये क्या चीज है। ठीक है, साइकोलिंग्विस्टिक्स एक सेपरेट ब्रांच ऑफ स्टडी के तौर पे 1950 से 1960 की दहाई के दौरान इमर्ज हुई और इसके इमर्जेंस की वजह चॉम्स्कियन रेवोल्यूशन बना। चॉम्स्की ने कॉन्सेप्ट दिया था, आगे जाकर उसको हम डिस्कस करेंगे बड़ी डिटेल के साथ। ठीक है, साइकोलिंग्विस्टिक्स की हिस्ट्री को आप उसी के साथ जोड़ते हैं जहां से चॉम्स्की ने कॉग्निटिव रेवोल्यूशन लाया 1950 से 1960 के दौरान, और एम्पिरिकल साइकोलिंग्विस्टिक्स की हिस्ट्री आई जो है ना, जो एम्पिरिकल साइकोलिंग्विस्टिक्स की हिस्ट्री है वो तो 18वीं सेंचुरी के अंदर है, लेकिन एक्चुअल जो साइकोलिंग्विस्टिक्स है यानी कि लैंग्वेज के हिसाब से लैंग्वेज की साइकोलॉजी को 18वीं सेंचुरी से डिस्कस करना शुरू कर दिया था, लेकिन कॉग्निटिव रेवोल्यूशन इसका 1950 से 1960 के दौरान आया। तो चॉम्स्की की जो किताब है कॉग्निटिव रेवोल्यूशन, ठीक है, ये किताब बेसिकली आपको डॉक्टर्स, पेडागोजिस्ट, लिंग्विस्ट, साइकोलॉजिस्ट, इन सब के बारे में फैसिनेटिंग हिस्ट्री दिखाती है कि जिन्होंने इस डिसिप्लिन को क्रिएट किया है। तो दो बातें यहाँ पे मैंने आपके सामने की। एक बात मैंने ये की कि एम्पिरिकल साइकोलिंग्विस्टिक्स जो है वो 18वीं सेंचुरी के इख्तिताम पे वो शुरू हो चुकी थी, लेकिन जो कॉग्निटिव लेवल है इसका, कॉग्निटिव रेवोल्यूशन साइकोलिंग्विस्टिक्स के अंदर आया एज अ डिसिप्लिन। जो साइकोलिंग्विस्टिक्स इंट्रोड्यूस हुआ वो 1950 से 1960 की दहाई के अंदर कॉग्निटिव रेवोल्यूशन के नाम पे आया, और उसके बाद ये एक अलग से फील्ड के तौर पे इमर्ज हुआ। तो सेकेंड पैराग्राफ देखेंगे हिस्ट्री ऑफ साइकोलिंग्विस्टिक्स के हेडिंग के नीचे कि विलियम लेवलेट के मुताबिक साइकोलिंग्विस्टिक्स की 4 हिस्टोरिकल रूट्स हैं। सो 19वीं सेंचुरी के इख्तिताम तक जो इमर्ज हो चुके थे, ये 18वीं सेंचुरी के अंदर ही एम्पिरिकल साइकोलिंग्विस्टिक्स आई। उसके बाद कहता है जी विलियम लेवलेट ने 2013 के अंदर ये बात की कि 4 बुनियादी जड़ें हैं इसकी तारीख के अंदर। तो उससे कहता है उससे आप ये देख सकते हैं कि उस वक्त ये साइकोलॉजी ऑफ लैंग्वेज था उस वक्त, और ये 4 रूट्स या 20वीं सेंचुरी के अंदर आए तो डाइवर्जेंट फ्रेमवर्क्स के अंदर आए। 4 बुनियादें थी इसकी साइकोलिंग्विस्टिक्स की। पहली रूट कौन सी थी? कंपैरेटिव लिंग्विस्टिक्स थी, जो कि लैंग्वेज के साइकोलॉजिकल ओरिजिन पे बात करती थी। दूसरा रूट था इसका लैंग्वेज को ब्रेन के अंदर स्टडी करना। तीसरा था कि चाइल्ड लैंग्वेज डेवलपमेंट के ऊपर एक डायरी अप्रोच डेवलप की गई। चौथा रूट था एक्सपेरिमेंटल लेबोरेटरी अप्रोच टू स्पीच एंड लैंग्वेज प्रोसेसिंग। 4 चीजें। पहली क्या चीज है? साइकोलॉजिकल ओरिजिन लैंग्वेज के कौन से हैं। दूसरा क्या है कि दिमाग के अंदर लैंग्वेज की कौन सी खिचड़ी पकती है। तीसरा डायरी बनाई गई चाइल्ड लैंग्वेज डेवलपमेंट की, बच्चा किस तरह डेवलप करता है लैंग्वेज को, किस तरह डेवलप करता है बच्चा, किस तरह सीखता है। और चौथा क्या है? एक लेबोरेटरी बनी, एक्सपेरिमेंटल लेबोरेटरी बनी, जिसके अंदर स्पीच और लैंग्वेज प्रोसेसिंग को देखा गया कि किस तरह प्रोसेस की जाती है। और ये वही लैंग्वेज लेबोरेटरी थी जिसके बारे में जो थोड़ा मेंटलिस्ट और कॉग्निटिव जो वो बिहेवियरिस्ट वो जो स्कूल्स ऑफ थॉट है इसके ऊपर वो डेवलप हुए। ये दोनों के दोनों साइकोलिंग्विस्टिक्स के बेसिकली स्कूल्स ऑफ थॉट हैं। ठीक है, अच्छा आगे हम देखते हैं कि कौन कौन से प्रोसेसेस साइकोलिंग्विस्टिक्स जो है इन्वेस्टिगेट करती है, जिनके बारे में मेजर हम बात करेंगे, जिनको हम डिस्कस करेंगे जब आगे हम अपने टॉपिक में बात करेंगे डिटेल के साथ। तो यही चीजें आपको
آئیڈیا دیں گی, کانسیپٹ دیں گی کہ کہاں پہ آپ کھڑے ہیں یا کون سا آئیڈیا آپ کو ملتا ہے. تو سائیکو لنگوسٹکس جب ہم کہتے ہیں سائیکو لنگوسٹکس کرتی کیا ہے, پہلے تو ہم نے اس کی تعریف دیکھی, ہم نے اس کو انٹروڈیوس کیا, کیا کرتی ہے سائیکو لنگوسٹکس. اب اس بات کو دیکھیں گے. سائیکو لنگوسٹکس پہلی چیز دیکھتی ہے لینگویج کمپریہنشن, کہ لوگ کس طرح بولتے ہیں, کس طرح لکھتے ہیں. یہ جو چیزیں, یہ جو فینامنا ہے, اس چیز کو سمجھنا کہ لوگ کس طرح بولتے ہیں اور کس طرح لکھتے ہیں, یہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا یہ نظر آتا ہے. کہتا ہے کہ لینگویج کو سمجھنے کا جو پروسیس ہے, اس کے اندر مختلف کیپیسٹیز انوالو ہوتی ہیں, اسکلز ہیں, پروسیسز ہیں, نالج ہے, ڈسپوزیشنز ہیں, جس کے ذریعے آپ اسپوکن, ریٹن اور سائنڈ لینگویجز سے میننگز ڈرا کرتے ہیں. اسکل ہے تو مطلب نکالیں گے. پروسیسز, دماغ, ایک چیز پڑھی, دماغ میں پروسیس ہوتی ہے, ٹھیک ہے, آپ کا نالج بھی اس کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے, اسی کے حساب سے آپ میننگ ڈرا کرتے ہیں. سو جو کمپریہنشن ہے, لینگویج کی کمپریہنشن, وہ دماغ کے دو حصے ہیں, لیفٹ ہیمیسفیئر اینڈ رائٹ ہیمیسفیئر. لیفٹ ہیمیسفیئر دماغ کے پہلے دو حصے کیے گئے, لیفٹ ہیمیسفیئر اینڈ رائٹ ہیمیسفیئر. لیفٹ ہیمیسفیئر کے اندر ایک ورنک ایریا برین کا, ٹھیک ہے, اس کے اندر کہتا ہے کہ لینگویج کی کمپریہنشن ہوتی ہے. سو لینگویج کمپریہنشن ایک ایسا کمپلیکس پروسیس ہے جو کہ کہتا ہے کمپلیکس پروسیس ہے جو کہ انسان کے دماغ کے اندر بڑی آسانی سے اور بڑی ایفرٹلیسلی وہ جب اس کی اکرنس ہوتی ہے, اور یہ دماغ کے ساتھ ساتھ یہ ڈیولپ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ساتھ ساتھ جسچر کے ساتھ یہ سنکرونائزڈ ہوتا ہے. تو کہتا ہے دو اٹ از ان نون ایگزیکٹلی ہاؤ ارلی کمپریہنشن از فلی ڈیولپڈ ان چلڈرن, جسچر جب انڈاؤٹلی یوزفل ہیں کسی بھی لینگویج کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے, جسچرز. لیکن دماغ کے اندر کمپریہنشن, جب آپ بچہ سنتا ہے, چیزوں کو سمجھتا ہے, اس کے حساب سے جسچر دیتا ہے, بولتا ہے. یہ تو پہلی بات ہے کہ پہلا فینومینا جو دیکھتی ہے دماغ کے اندر کمپریہنشن کا پروسیس کس طرح ہوتا ہے. دوسرا جو فینومینا سائیکو لنگوسٹکس دیکھتے ہیں وہ ہے لینگویج پروڈکشن. اب لینگویج کی جو پروڈکشن ہے بیسیکلی کیا ہے, لینگویج پروڈکشن کیا ہے, لینگویج کو کس طرح بولا جاتا ہے, اسپیکنگ میں یا ریٹن میں. تو کہتا ہے یہ ساری کی ساری اسٹیجز اس کے اندر, مطلب کانسیپٹ سب سے پہلے ہے, پھر ٹرانسلیٹ اس کانسیپٹ کو لنگوسٹک فارم میں ٹرانسلیٹ کرنا, ٹھیک ہے. کیونکہ پہلے آپ نے اسپوکن یا ریٹن لینگویج جو ہے وہ کیسے پروڈیوس ہوئی, کیسے پروڈیوس ہوتی ہے. کہتا ہے پہلے کیا ہوتا ہے, پہلے آپ کے دماغ میں ایک کانسیپٹ ہے, اس کو آپ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں لنگوسٹک فارم میں. آپ کے دماغ میں ایک آئیڈیا ہے, اس کو آپ کیسے لکھتے ہیں. اب جب یہ چیز دیکھیں گے تو پھر پروڈکشن ہے, اسٹیجز کی پروڈکشن ہے. اس کے اندر ایک بیسک لوپ ہے بیسیکلی جو دو اسٹیجز پہ چلتی ہے. پہلا ہے لنگوسٹک فارم کو آپ اسپیچ کے اندر آپ انکوڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. کیسے انکوڈ کرتے ہیں, موٹر سسٹم اس کو بولا جاتا ہے. دوسرا ہے آڈیٹری سسٹم, یعنی لنگوسٹک فارم کو آپ کے دماغ میں آئیڈیاز موجود ہوتے ہیں, ان کو آپ لنگوسٹک فارم میں انکوڈ کرتے ہیں, انٹینڈڈ میسج آپ بناتے ہیں, اور وہ انٹینڈڈ میسج اس کے بعد آپ کے ماؤتھ سے آواز نکلتی ہے اور سننے والے کے کانوں تک پہنچتی ہے. سو اسپیچ ڈی کوڈ ہوتی ہے لنگوسٹک فارم میں, اور لنگوسٹک فارم جو ہے آگے فردر جو ہے وہ میننگ پروڈیوس کرتی ہے. آپ نے کیا بولا, اس بندے نے کیا سمجھا. یہ ایک پروسیس ہے لینگویج پروڈکشن کا, کہ آپ بولیں گے, یہ پروڈکشن تب کمپلیٹ ہوگی جب وہ بندہ سن لے گا, کیا سمجھا اس نے کمپریہینڈ کیا کیا. اچھا, اس کے بعد اگلا جو ایسپیکٹ ہے اس کا, جو تیسرا جو پروسیس جو انویسٹیگیٹ کرتی ہے سائیکو لنگوسٹکس, ٹھیک ہے, وہ ہے لینگویج ایکوزیشن. میں نے اس کے ساتھ ورڈ لکھا پرائمری پروسیسز انویسٹیگیٹڈ ان سائیکو لنگوسٹکس. پرائمری پروسیسز میں نے ورڈ یوز کیا, ٹھیک ہے. پرائمری پروسیسز میں نے اس لیے ورڈ یوز کیا کہ اس کے اندر اور بھی چیزیں ہوتی ہیں, لیکن وہ سارے کے سارے انہی میں سے کسی نہ کسی کی ہیڈنگ کے نیچے ہی آتے ہیں. تیسرا ہے لینگویج ایکوزیشن. یہ ایک ایسا پروسیس کیسے ایکوائر کرتا ہے بندہ, لینگویج کیسے ایکوائر کرتا ہے, مینس کہ کیسے آپ لینگویج کو پرسیو کرتے ہیں, کیسے کمپریہینڈ کرتے ہیں, اس کے بعد آپ الفاظ کو کیسے پروڈیوس کرتے ہیں, سینٹینسز کو. لینگویج ایکوزیشن علیحدہ سے پورا چونکہ ایک ٹاپک ہے, اس کے اندر بھی ہم ڈسکس کریں گے. یہاں پہ اتنی بات ہے کہ فرسٹ لینگویج ایکوزیشن کی اکثر بات کی جاتی ہے,
یعنی کہ اس کے اندر جب فرسٹ لینگویج کو دیکھیں گے تو انفینٹس کو دیکھیں گے اپنی فرسٹ لینگویج نیٹو لینگویج کو کس طرح ایکوائر کرتا ہے بچہ. لینگویج سائیکو لنگوسٹکس کس طرح دیکھتی ہے؟ آپ اپنے گھر میں دیکھیں بچے کو. دیکھیں پہلے ہم نے لینگویج کو لینگویج ان اے لینگویج دیکھا, اب لینگویج کو ہم نے آؤٹ سائڈ فینومینا میں دیکھا. تو سائیکالوجی لینگویج کی دیکھ رہے ہیں اس وقت سائیکو لنگوسٹکس کے اندر. آپ اپنے گھر میں بچے کو دیکھیں, ایک بچہ جب وہ جلدی بولنا شروع کر دیتا ہے, دوسرا لیٹ بولنا شروع کرتا ہے. ایک بچہ ناؤن سے بولنا شروع کرتا ہے, ایک ورب سے بولنا شروع کرتا ہے. تو سائیکو لنگوسٹکس یہ ساری چیزیں سارے کا سارا فینومینا اس کو دیکھتی ہے کہ بچہ کس طرح ایکوائر کرتا ہے. اچھا, یہ تو ہے فرسٹ لینگویج ایکوزیشن. اس کے علاوہ سیکنڈ لینگویج ایکوزیشن بھی ہے, یعنی کہ آپ ایک سے بعد دوسری زبان بھی آپ ایکوائر کرتے ہیں. تو لینگویج ایکوزیشن ایک جسٹ ایک اسٹینڈ ہے سائیکو لنگوسٹکس کا کہ لوگ کس طرح لینگویج کو ایکوائر کرتے ہیں اور اس کے بولنے کے لیے ایکوائر کرتے ہیں, اور کون کون سے پروسیسز اس کے اندر انوالوڈ ہیں, کون کون سے پروسیسز اپنا کام دکھاتے ہیں. اچھا, یہاں تک میں نے جتنی باتیں آپ کے ساتھ کی, اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوشچن ہے یہاں تک تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اچھا, اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سینٹرل تھیمز ان سائیکو لنگوسٹکس. پیج نمبر 118 پہ ہمارا یہ ٹاپک دیا ہوا ہے جس پہ ابھی ہم بات کر رہے ہیں. اچھا, تو سینٹرل تھیمز کون سے ہیں سائیکو لنگوسٹکس کے اندر؟ سائیکو لنگوسٹکس جو ہے اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے کہ کون سا لینگویج کا نالج آپ کے پاس ہونا ضروری ہے لینگویج کے استعمال کے لیے. یعنی جب آپ زبان کو استعمال کرتے ہیں تو کون سا علم آپ کے پاس ہونا چاہیے, آپ کیسے زبان کو استعمال کرنے کے کیپیبل ہوں گے, قابل ہوں گے آپ. تو اس نالج پہ بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو دو طرح کا نالج انویسٹیگیٹ کرتے ہیں. سب سے پہلی بات کہ سائیکو لنگوسٹکس اس چیز کو دیکھتی ہے کہ لینگویج کو استعمال کرنے کے لیے کون سا نالج ضروری ہے. تو پھر دو طرح کے نالج ہیں, ایک ہے امپلیسٹ لینگویج نالج, ٹھیک ہے, جس کا تعلق اس چیز ہے کہ پرفارمنس آف سم تھنگ وداؤٹ اویئرنیس آف فل رولس, اور ایک ہے ایکسپلسٹ نالج ڈیلز ود دا پروسیسز آف میکانزم ان پرفارمنگ دیٹ تھنگ. امپلیسٹ نالج میں یہ ہے کہ آپ کو رولز کا نہیں پتا ہوتا لیکن آپ استعمال کر رہے ہوتے ہیں, آپ بول رہے ہوتے ہیں. امپلیسٹ نالج آف لینگویج. سو اسی وجہ سے ایکسپلیسٹ میں تو آپ کو رولز کا پتہ ہے, امپلیسٹ میں آپ کو رولز کا پتہ نہیں ہوتا. آپ اپنی مادری زبان کو دیکھیے, آپ کو کتنے رولز بتائے گئے, سکھائے گئے, اس کے باوجود آپ زبان کو استعمال کرتے ہیں. اور اسی کے اندر یہ سائیکو لنگوسٹکس ہی دیکھتی ہے کہ بچہ ہے, چھوٹا بچہ, آپ اپنے گھر کے اندر دیکھیں کہ ایک بچہ میل چائلڈ جو ہے وہ ایک ایسی فیملی کے اندر وہ پروان چڑھا جہاں پہ ساری کی ساری فیمیل ہیں, تو بچپن میں آپ اس کی لینگویج کو دیکھیں گے تو وہ بچیوں والی زبان ہی بولے گا. وہ فیمینن جینڈر خود ہی, میں یہ کھاؤں گی, میں یہ کروں گی, میں وہ کروں گی. اور سملر پیٹرن دیکھیں کہ ایک بچی اگر ایک ایسی فیملی کے اندر پروان چڑھی جہاں پہ سارے مرد ہیں تو وہ بھی میں کھاؤں گا, میں جاؤں گا, وہ ایسے بولے گی. سائیکو لنگوسٹکس ان پروسیسز کو دیکھتی ہے. میں نے بتایا کہ وہ رولز نہیں دیکھتا بچہ, کوئی اویئرنیس نہیں ہے رولز کی, لینگویج کو استعمال کر رہا ہے, امپلیسٹ نالج ہے اس کے پاس, وہ خود اپلائی کیے جا رہے ہیں. سو سینٹرل تھیمز ان سائیکو لنگوسٹکس کی ہیڈنگ کے نیچے سیکنڈ پیراگراف کو دیکھیں گے کہ سائیکو لنگوسٹکس کوگنیٹو پروسیسز کو ایکسپلور کرتی ہے جو کہ پرسیپشن, میموری, تھنکنگ اور لرننگ کے اندر انوالوڈ ہے. کہ جب وہ انہی چیزوں کو دیکھتی ہے کہ کون کون سے پروسیسز انوالوڈ ہیں آرڈینری یوز آف لینگویج کے اندر. ہم کیسے لیکچر کو سمجھتے ہیں, کیسے کتاب کو پڑھتے ہیں, کیسے کسی کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں. تو سائیکو لنگوسٹ کا ٹاسک کیا ہے؟ ولیم اوگریڈی کے مطابق سائیکو لنگوسٹ اس چیز کو دیکھتا ہے کہ کیسے الفاظ کے میننگ, سینٹینس کے میننگ, ڈسکورس کے میننگ جو ہے وہ دماغ کے اندر کمپیوٹ اور ریپرزینٹ ہوتے ہیں. دماغ کے اندر یہ مطلب کس طرح چل رہے ہوتے ہیں, میننگ کس طرح چلتے ہیں. دوسری بات کہ کیسے کیسے کمپلیکس ورڈز اور سینٹینسز جو ہے وہ کسی اسپیچ کے اندر کمپوز ہوتے ہیں, اور کیسے آپ ان کو کانسٹیٹیوئنٹس میں آپ بریک کر کے
ایکٹ آف لسننگ اور ریڈنگ کو آپ مینج کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ کیسے الفاظ کے میننگ چلتے ہیں. پہلی بات کیسے وہ دماغ کے اندر کمپیوٹ اور ریپرزینٹ ہوتے ہیں. دوسرا کیا کہ کمپلیکس ورڈ اور سینٹینسز اسپیچ کے اندر کیسے کمپوز ہوتے ہیں, کیسے ان کو کانسٹیٹیوئنٹس میں بریک کیا جاتا ہے لسننگ اور ریڈنگ کے دوران. یعنی کہ بندہ کس طرح کسی دماغ کے اندر کیا کھچڑی پکتی ہے. میں نے جیسے بات کی کہ دماغ کے اندر کیا ہوتا ہے, الفاظ کے میننگ. پہلی چیز میننگ کس طرح وہ لیتا ہے, کہ میننگ کس طرح کمپیوٹ اور ریپرزینٹ ہوتے ہیں مائنڈ کے اندر. دوسری بات کہ سنٹیکس, میننگ اور سنٹیکس دو چیزیں, کہ میننگ کیسے چلتا ہے, مطلب کو آپ دیکھتے ہیں کہ مطلب کیسے آپ کے ساتھ چل رہا ہے, میننگ کس طرح ڈرا کیا جا رہا ہے. دوسری بات ہے کہ ورڈ سینٹینسز کس طرح کمپوز ہوتے ہیں, کیسے کانسٹیٹیوئنٹس میں بریک ہوتے ہیں لسننگ یا ریڈنگ کے دوران. سو پیج نمبر 118 پہ آخری پیراگراف کو دیکھیں گے. یہاں پہ انہی باتوں کو کنکلوڈ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا کہ ان شارٹ سائیکو لنگوسٹ جو ہے وہ انہی چیزوں کو دیکھتی ہے کہ ہاؤ لینگویج از ڈن, زبان کیسے بولی جاتی ہے. ان جنرل یہ چیز ریویل کی جاتی ہے کہ بہت سے کانسیپٹ جو ہے وہ ساؤنڈ کی اٹرنس, ورڈ اسٹرکچر, سینٹینس اسٹرکچر کے اندر جو ہے نا وہ کے انالیسس کے اندر امپلائی کیے جاتے ہیں لینگویج پروسیسز کے دوران. یعنی کہ جب آپ لینگویج پروسیسز کو دیکھتے ہیں تو آپ انہی چیزوں کو دیکھتے ہیں کون سے لنگوسٹک کانسیپٹ اس کے اندر انوالو ہیں انسانی دماغ کے اندر, زبان کی کمپریہنشن کے لینگویج کی کمپریہنشن, لینگویج کی پروڈکشن کے اندر کون سے پروسیسز انوالوڈ ہیں. ان کی انوالومنٹ کو سائیکو لنگوسٹکس دیکھتی ہے. میننگ کو, جیسے میں نے بات کی, میننگ کو کیسے دیکھتا ہے, میننگ اور اسٹرکچر. زبان دو ہی چیزوں پہ ہے, ایک ہے مطلب اور ایک ہے سینٹینس اسٹرکچر, کہ کیسے کون سی چیز کیسے بن رہی ہے. سو یہاں تک تھا ہمارا پہلا ٹاپک سائیکو لنگوسٹکس کے اوپر, جس کے اوپر ہم نے بات کی. پیج نمبر 117 to 18 ہم نے چیزیں ڈسکس کر دی. ان سے ریلیٹڈ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں.